لاہور ہے، دلی سے بیشتر شہر لاہور ہے، کیونکہ بسم داتا نگر شہر لاہور ہے۔ عزیزان محترم، بابا جی کے حسب الحکم ثنا خان حضرات الحمدللہ، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ایک سے بڑھ کر ایک وہ ثنا خان کہ اگر بابا جی کا حوالہ چھوڑ کر ان سے ٹائم لینے جائیں تو لمبی قطار نظر آتی ہے، لیکن ایک بابا جی کا گھر ایسے ہے، ایک ایسا گھر ہے کہ جہاں کوئی ٹائم نہیں، ان کی ویسے قطار نظر آتی ہے۔ تو عزیزان محترم، میں بھائی قصار کے ساتھ بلا تاخیر اگلے ثنا خان کو دعوت دیتا ہوں، تشریف لائیں گے۔ عالم اسلام کے ابھرتے ہوئے ستارے، شاعر اہل سنت، فخر اہل سنت جناب محترم محمد اشفاق شیرازی آپ آئیں گے، اور بابا جی کے جو خاص قدم ہیں ان کا اس کا سہارا لیتے ہوئے درِ غوث درِ مصطفیٰ پر اپنی حاضری پیش کروائیں گے۔ بآواز بلند ہم درود پاک کریں گے، پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبک یا درود پاک صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، تیرے اوصاف کا جب پہلو نظر آتا ہے، تیری تعریف سناتے ہوئے ڈر آتا ہے، شہرازی نظر جھکا کر درود پڑھتا ہو، میرے خیال میں جب تیبہ نگر آتا ہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی، سب تو اعلی مقام والا او شان سورج تو پھر اثر سے لے آ
और बड़े खूबसूरत बाबा जारी बड़ा पसंद और दुश्मन उगठड़ी माई दी अपने सिर से एक प्याले का कई सहारा सड़ना
ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਤਪਦੀ ਅੱਗ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇਸ ਨੂਰ ਨੂੰ
شرمار ہے شرمار ہے بیلیا چڑھے بنا سٹیج تو لے گیا اپنے گھر کا بیلیا چڑھے بنا سر ہاتھ نچا سر ہاتھ نچا خوشیاں منایاں اج دیوتا جہاں روتے نالے مر پیا اج کیتے سر سب ماں ودھو بیٹے پیا کیتے سر ہر غم سدا خوشی ہے وہ بابا سے بات بولے سبحان اللہ ایک بھائی اور اس کے بعد اگلے سے مکان کو داپتے نا آئے میرے سرکار آئے توجہ فرمائے شاہ نے لکھا کہ پتر کسے دا جمے تے اس ویلے او دا باپ مٹھائیاں دے تھال ونڈے پتر کسے دا جمے تے اس ویلے او دا باپ مٹھائیاں دے تھال ونڈے ونڈ ونڈ اندر ہندے فرق رکھا ہر کوئی یار توفیق دے نال ونڈے ہندی اپنے صرف دی گل ساری کوئی ونڈے مٹھائی کوئی مال ونڈے اور آمد جدو حضور دی ہوئی نہ سر اللہ پاک نے ماما نو لال ونڈے عزیزان محترم اللہ پاک ماما نو لال ونڈے عزیزان محترم میں آج اس گیت پر میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نقابت کرنے کے لیے نہیں آیا تھا مجھے تعلیم کے سلسلے میں بیرون ملک جانا ہے تو میں اس سلسلے میں بابا جی کی زیارت کرنے آیا تھا اور ان کی محبت کو اپنے دامن میں ساتھ لے کر جانا چاہتا ہوں اس لیے میں یہاں پر حاضر ہوا لیکن ان کی کرم نوازیاں اور شفقت میرے ساتھ ہے کہ انہوں نے مجھے پڑھنے کا یہاں پر موقع دے دیا میں انشاءاللہ کوشش کروں گا ایک جشن ہے جو بابا جی
کہ پیر کرنے سے پہلے بھی میں پڑھا کرتا تھا لیکن کسی میں نہ جانا نہ پہچانا. جب بابا جی کے دس دیر دس پر میں نے بیعت کر لی تو یقین کریں تب سے وہ میری پہچان بن گئی. میں انشاءاللہ وہ پیش کروں گا. ابھی عالمی اسلام کے معروف ثنا خان اور مصروف ثنا خان جناب محترم حافظ محمد چمن اجاز صاحب تشریف لائیں گے اور بارگاہ سید السکلین میں نذرانہ محبت پیش فرمائیں گے. ہم درود پاک پڑھتے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ خیا غم سبیرا تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے آواز بل پر جو صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ کرد کرم رب سایا کرد کرم رب سایا سر ہرانے دل کی محبت نہ پڑ کرد کرم رب سایا سایہ
Yeah.